السلام علیکم، میں ہوں ڈاکٹر عبد الرؤف فاروقی اور آپ دیکھ رہے ہیں اے نیوز۔ بریکنگ نیوز میں ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ خانے وال نصب 92-10 اور خانے وال سے گڑھا موڑ جاتے ہوئے مزدہ بس میں گیس سلنڈر لیکیج کے باعث آگ لگ گئی۔ ریسکیو 112 نوجوانوں کی بروقت کارروائی، آگ پر قابو پا لیا گیا، کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ مزید خبریں دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں اے نیوز، کیونکہ یہ رکھتا ہے ہر خبر پر نظر۔